إِنَّ بَطْشَ رَبِّكَ لَشَدِيدٌ إِنَّهُ هُوَ يُبْدِئُ وَيُعِيدُ وَهُوَ الْغَفُورُ الْوَدُودُ ذُو الْعَرْشِ الْمَجِيدُ فَعَّالٌ لِّمَا يُرِيدُ. بے شک تیرے رب کی پکڑ یقیناً بہت سخت ہے، بے شک وہی پہلی بار پیدا کرتا ہے اور وہی دوبارہ پیدا کرے گا، اور وہی ہے جو بے حد بخشنے والا، نہایت محبت کرنے والا ہے. عرش عظیم کا مالک بڑی شان والا ہے، کر گزرنے والا ہے جو چاہتا ہے.